نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها एक सेकंड में ना दोबारा बंद करो सर्दी आ रही है सो बकरा आयत नंबर 250 अच्छा ये हमारी हो गई थी कल 250 इसमें 251 से था बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين तर्जमा फहज़मुहुम तो उन्होंने शिकस्त दे दी उन्हें बिइज़्निल्लाह अल्लाह ताला के इज़्न से वक़तला और कत्ल कर दिया दाऊद ने जालूत को व अताहु और अता की उसे अल्लाह ने मुल्क बादशाहत व हिकमत और हिकमत व अल्लमहु उसने सिखाया इसे मिम्मा उसमें से जो यशा उसे चाहा वलौला अगर ना होता दफ़उ हटा देना अल्लाह का नास लोगों को बाज़ों उनके बाज़ को विभाजन साथ बाज़ के लफ़सदतिल अर्ज़ अलबत्ता फ़साद फैल जाता ज़मीन में वलाकिन अल्लाह लेकिन अल्लाह ज़ू फ़ज़्लिन साहिब फ़ज़ल है अलल आलमीन तमाम जहानों पर और ये आयतुल्लाह आयात है अल्लाह की यहाँ नतलुहा हम पढ़ते हैं इन्हें अलैका आप पर बिलहक़ के साथ हक़ के व इन्नका लमिनल मुरसलीन और बेशक आप अलबत्ता रसूलों में से हैं अच्छा ये पीछे जंग का जिक्र हो रहा था ना कि जिसमें तालूत को लश्कर का सिपह सालार बनाया था और वो जंग के लिए जा रहा था जालूत की कौम से और वो एक जंगजू कौम थी जालूत वो एक सिपह सालार था अपनी फौज का और अगर अल्लाह ताला कुछ कमज़ोर कौमों के ज़रिए ताकतवर कौमों को हटा न दे तो ज़मीन में बिगाड़ पैदा हो जाएगा जिसका यहाँ पे लिखा गया है अगर ना हटा देता अल्लाह ताला लोगों को बास के पास और ये एक ताकतवर कौम को हटाया किससे कमज़ोर लोगों से तो ये फजल था कि कम तादाद के लोगों को ताकतवर के मुकाबले में कामयाबी अता करना इसमें अल्लाह ताला की फजल और रहमत है ये वाक़या अगरचे गुज़श्ता कौम के हैं लेकिन हम वही के ज़रिए बता रहे हैं आप यकीन रखें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलों में से हैं तभी सब बातें आपको बताई जा रही हैं कुरान में कई मुकामात पे कौमों के वाक़यात और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत के लिए दलील बयान की गई हैं कि वो नबी हैं क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा इन लोगों में से ये बात कोई नहीं जानता था तो वही के ज़रिए बताई जाती हैं अगर ये बातें उनको मालूम होती तो आम लोगों को नहीं तो आम अगर ये बातें इनको मालूम थी तो आम लोगों को नहीं थी तो आम लोगों को ये बातें कहीं और उन्हें मालूम हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की सदाकत है क्योंकि पहले जो अक़वाम थी उन्होंने सिर्फ दीन अपने उल्मा के हद तक रखा हुआ था जो अवाम थी उनके पास वो दीन नहीं था उन तक नहीं पहुंचाते थे और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर की नबूवत नाजिल हुई तो उल्मा को यकीन था वो उन नबी एक उनके बारे में आता है कि वो अपने बेटों की तरह पहचानते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि वो नबी है जिस तरह एक इंसान अपने बेटे को पहचानता है वैसे वो पहचानते कि वो आ, नबी हैं लेकिन फिर भी उन्होंने
इस चीज़ को नहीं मान लाए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और मुखालफत करते रहे। मगर अल्लाह ताला ने वो सारे वाक़यात जो उनके उलमा को पता थे, अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू आवाम तक पहुँचाए। और ये उनकी नबूवत की दलील भी है। तो जो दाऊद थे ना, ये दाऊद ने कत्ल कर दिया। तालूत के लश्कर के एक आम सिपाही थे जो आगे जाकर बादशाह और पैगंबर बने। उन्होंने जालूत जैसे दुश्मन को ख़त्म किया। इस वाक़ये के बाद अल्लाह ताला ने इनको बादशाहत दी क्योंकि वो अपनी कौम का एक तारा बन के उभरे थे। फिर अल्लाह ताला ने हिकमत यानी कि नबूवत और इल्म यानी कि जंगी तदाबीर जैसे लोहे को पिघलाकर काम लाने की, ये अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को दी थी इस्लाहियत। तो जो भी कौम अरूज पर होती है उसको ज़वाल भी होता है। इसलिए तकब्बर हरगिज़ नहीं आना चाहिए, क्योंकि ना माल जवानी पास रहती है, ना ही ताकत और ना ही सेहत रहती है। ये इम्तिहान के लिए होता है कि इंसान इस नेमत को पाकर या तो अल्लाह ताला की बंदगी का हक अदा कर दे, या फिर बहुत से लोग गलत फहमी का शिकार हो जाते हैं कि ये हमारा हक है, कोई छीन नहीं सकता, और हम ऐसे ही इंजॉय करते रह जाते हैं। तो देखिए, आज आपके पास जो नेमतें हैं उसमें कितना हम लोग इंजॉय करते हैं और कितना हम अल्लाह ताला को याद रखते हैं। इंजॉय करना मतलब कि इसको अपना राइट समझ के कि ये तो मुझे मिलना ही था। एक मुसलमान घराने में क्या आपको पैदा होना ही था क्या? फिर उनका क्या कसूर है जो मुसलमान घराने में पैदा नहीं होते? या एक अच्छा घराना, छत है, खाने पीने को सब कुछ है, पहनने को सब कुछ है, तालीम है, इसमें हमारा क्या ही कमाल बनिस्बत उन लोगों के जिनको ये चीज़ें अवेलेबल नहीं है। तो ये कुछ भी हमारा हक नहीं है, ये सब हमारे लिए इम्तिहान है। जितनी ज़्यादा नेमतें होंगी उतना ज़्यादा इम्तिहान होगा। जब कोई कौम सरकश होती है तो उसको हटाने का सबब अ, उसका उसको हटाने का अल्लाह ताला सबब बना देते हैं, वरना दीन का काम नहीं रहता। अल्लाह ताला ने दीन की खातिर, दीन की सरबुलंदी के लिए सरकश कौमों को हटाया है। आजकल इस्लाम खतरे में है। अगर होना होता ना इस्लाम, तो बदर में ही ख़त्म हो जाता। फिर नबी वसल्लम की वफ़ात के बाद जो कबाइल अरब के जो कबाइल मुर्तद हो गए थे, तब भी ख़त्म हो जाना था, लेकिन इस्लाम ख़त्म होने के लिए नहीं है। इवन के इत्तेदाद की तहरीक वहाँ पर, मतलब मुर्तदों ने इतनी तहरीकें चलाई थी, नबूवत का दावा करने वाले इतने लोग थे, जैसे मुस्लिम बिन गज़्ज़ाब था, अस्वाद अनासी था, और सज्जा अपने पैरोकार के साथ अरब में हर तरफ छा चुके थे। मुसलमानों की इस हालत जार को हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इस तरह से बयान किया कि अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया से गए चंद दिन ही गुजरे थे। तो ये तब की बात है कि उस वक़्त मुसलमान भेड़ बकरियों के इस रेवड़ की मानिंद थे जो मौसम सरमा की बारिश वाली रात में खुले आसमान तले हों। मतलब कि जब सर्दी के मौसम में किस तरह से भेड़ बकरियां बारिश वाली रात में किस तरह से जो है वो खुले आसमान की तरह होती हैं, उस तरह से उनका नक्शा खींचा। हज़रत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब के पास पहुंच चुके थे। मुसलमानों की तादाद कम और दुश्मनों की तादाद ज़्यादा हो गई थी। इन हालात में खशियत इलाही से कसरत की खशियत इलाही से जो लबरेज थे, वो लोग उठे और मजबूत चट्टान की मानिंद हक पर डट गए। ये शख्स कौन थे? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हा, जिसने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जैसे शख्स से कहा कि जाहलियत ने ज़बरदस्त आदमी इस्लाम में आकर इस कदर कमज़ोर हो गया है। क्योंकि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु पहले कुफर की हालत में थे ना, वो किस कदर बादशाह थे, लेकिन जब वो इस्लाम कबूल किया और किस कदर वो आजिज़ हो गए थे। तो मैं तो तुमसे मदद और नुसरत नुसरत की उम्मीद कर रहा हूँ, क्योंकि उस वक़्त बड़े बड़े सहाबा दिल हार रहे थे। अ, यह सब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु उस वक़्त मुसलमानों को जो है मोटिवेट कर रहे थे। इवन के मानियन ज़कात भी एहतजाज पर थे कि उस पर अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा कि अगर इनको शिकस्त दी, कि अगर ये लोग मुझसे रस्सी भी रोकेंगे तो मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया करता था, तो मैं उनके खिलाफ जंग करूंगा। यानी कि वो सदका खैरात के खिलाफ भी लोग जो है वो आ गए थे। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ उसके खिलाफ भी कि अगर कोई मुझे सदका करने से रोकेगा जो मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کو دیا کرتا تھا رسی، اگر اس ایسے صدقات سے بھی مجھے روکے گا تو میں اس کے خلاف جنگ کروں گا، جب تک میرے ہاتھ تلوار کے قبضے پر ہے میں کرتا رہوں گا جنگ۔ پھر مرتد اور جو مانی جو زکوٰۃ کا انکار کرنے والے تھے، ان کو اس طرح شکست دی اور اسلام کو نئے سرے سے آزاد زندہ کیا تھا۔ مطلب بہت سی کنڈیشنز ایسی گزر چکی ہیں جس میں اسلام ایسا ہی تھا کہ شاید ختم ہو جائے، مگر اللہ تعالیٰ نے اس اسلام کو زندہ رکھا، اور قیامت تک اس کی حفاظت کرے گا، اس قرآن کی، اس اسلام کی۔ تتاری ایک قوم ہے، انہوں نے اسلام کی جو ہے نا بہت زیادہ خلاف بہت بڑی چال چلی، یلغاریاں کی۔ عباسی حکومت ختم ہونے کے بعد کا واقعہ ہے۔ اس وقت وحشت اور درندگی کا یہ عالم تھا کہ ان مسلمانوں کی خون کی ندیاں بہہ گئی تھیں۔ اسلام کا معجزہ سامنے آیا، اور انہی میں سے لوگ مسلمان ہوئے اور اسلام کو عزت بخشی۔ پھر صلیبیوں نے بیت المقدس کے احترام کو گھوڑوں سے پامال کیا۔ جب صلیبی حملہ ہوئے تو ان کے گھوڑوں مسلمانوں کے خون میں دوڑ رہے تھے۔ پھر اسلام ختم نہیں ہوا، اللہ تعالیٰ نے سلطان صلاح الدین ایوبی کی شکل میں مدد اور نصرت بھیجی، اور اس نے صلیبیوں کا عالم اسلام سے نکال بار کر کے بیت المقدس کو پاک کیا۔ کسی بھی حالت میں پریشان نہیں ہونا، کیونکہ مسلمان پر ظلم کی حد ہو گئی تھی۔ خود مسلمان ملک میں اسلام کا کام کرتے ہوئے ڈرتے تھے کہ لوگ پتہ نہیں کیا کہیں گے، مگر پھر بھی اسلام زندہ رہا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو تقویت بخشی، کیونکہ وہاں پہ وہ قوم، وہ لوگ موجود تھے جن کے دلوں میں ابھی تک اسلام کی چنگاری موجود تھی، اس میں ڈٹے ہوئے تھے۔ یاد ہے کہ اسلام اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا دین ہے۔ جس دن مسلمانوں میں وہ کوالٹیز آ گئی جو اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہیں، کون سی؟ صابرین، اللہ سے تعلق، دعا، اور اس پر یقین اور توکل۔ یہ جب کوالٹیز اس مسلمان میں آ گئی تو اس دن کامیابی مسلمانوں کے قدم چومے گی۔ ایون کہ آپ جہاں اٹھتے بیٹھتے ہیں وہاں پہ چٹ لگا کے رکھ لیں کہ ہمارے اندر یہ کوالٹیز ڈیولپ ہوں، آتے جاتے دیکھیں کہ آپ کے پورا دن میں کوئی ایسا کام تو نہیں ہوا جس میں آپ نے صبر کا مظاہرہ نہ کیا ہو، یا اللہ تعالیٰ سے تعلق نہ بلڈ کیا ہو ٹھیک سے۔ نمازیں تو پڑھی، صدقے تو کیے، لیکن اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکشن بلڈ نہیں کیا۔ کنیکشن کیسے بلڈ ہوتا ہے؟ نماز پڑھ رہے ہیں، خشوع ہو اس ٹائم، واقعی میں لگا کہ میں اللہ تعالیٰ سے بات کر رہا ہوں، میں دعا کر رہی ہوں تو مجھے سب پتا ہو کہ میں اللہ تعالیٰ کے سامنے ہوں اور وہ میری دعا سن رہے ہیں۔ ایک وہ دنیا سے سارا کٹ ہو کر صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کی جو ہے وہ رشتے جڑی ہوئی ہوتی ہے۔ ہوتا ہے فون آیا ہو تو آپ لیفٹ رائٹ کچھ بھی نہیں سنتے، صرف اور صرف کال پہ سن رہے ہوتے ہو، بالکل ایسے ہی جیسے اللہ تعالیٰ سے آپ بات کر رہے ہو، لیفٹ رائٹ آپ کو کچھ نہیں پتا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں، اور اللہ تعالیٰ کی ساتھ جو ہے وہ کمیونیکیٹ کرتے جا رہے ہو۔ بگاڑ اصل میں ہمارے اندر ہے۔ جب ہمارے اندر اتحاد، اخلاق حسن نہیں آئے گا تب تک کامیابی نہیں مل سکتی، کیونکہ جب صبر کرنا ہوتا ہے تو اس میں کیا ہے کہ انسان کا اخلاق بہترین ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ پر توکل، یقین ہم لوگ کرتے ہیں اس معاملے میں جب ہمیں صبر جب ہمیں اللہ تعالیٰ پہ یقین اور توکل ہوگا تبھی تو ہمارے اندر صبر ہوگا، اور تبھی ہم لوگ جو ہے اچھے اخلاق کا مظاہرہ بھی کریں گے۔ نہیں تو پھر جیسے باہر سراؤنڈنگز ہوں گے اسی کے مطابق ریئیکٹ کرنا شروع کر دیں گے، مگر ایک مومن ایسا نہیں ہوتا۔ یہ ریمائنڈرز کے طور پہ، کیونکہ انسان ہے، انسان بھول جاتا ہے کہ ہم نے اپنے اندر کون سا کوالٹیز پیدا کرنی ہے۔ تو ایک مسلمان جو ہے اپنے اندر آ، اللہ تعالیٰ کے لیے صبر، اللہ تعالیٰ سے تعلق، ہر وقت کوئی بھی مشکل ہو اللہ تعالیٰ سے دعا، اور اللہ تعالیٰ پر یقین اور توکل، یہ کوالٹیز اپنے اندر ایز اے مسلم بلڈ کرنی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے قرآن پاک میں کئی بار ایسا ذکر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کمزور قوموں کے ذریعے کا طاقتور قوم کو شکست دی ہے۔ کتنے ہی ہم لوگ کمزور ہوں دنیا کے معاملے میں، کتنے ہی معصوم ہیں، کتنے ہی ہم لوگ چال چلن چلنے والے نہیں ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ سے جب کنیکشن بلڈ ہوگا تو اگلا انسان جتنا ہی مرضی مکار کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ اس کے خلاف آپ کو فتح ضرور دے گا اور اس کو شکست ضرور ملے گی۔ اور دیکھو، جب
ایسے معاملہ جس میں اللہ تعالیٰ تدبیر کرنے والا ہے، دشمنوں کی چال دیکھے، اب ہم لوگ اگر چال چلیں گے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ دشمن کیا چل رہا ہے، اسٹریسفل ہوں گے، مزید اسٹریٹجیز بنائیں گے، پھر ہو سکتا ہے ہم ان اسٹریٹجیز میں حد سے بھی پار کر جائیں، ہم لوگ گناہ کا بھی کوئی رستہ اختیار کر لیں، مگر اللہ تعالیٰ کو تو سب ٹرانسپیرنٹ ہے، وہ جانتا ہے کہ دشمن کیا مکاریاں کر رہا ہے، اور یہاں پر میں نے اپنے بندے کو کس طرح سے پروٹیکٹ کرنا ہے۔ تو یہ سب ڈپینڈ کرتا ہے جب ہمارا اللہ تعالیٰ پہ یقین توکل کتنا زیادہ ہے۔ جب ہمارا یقین اللہ تعالیٰ پہ مضبوط ہوتا ہے نا، پھر ہم دنیا کی کوئی خواہش دل میں نہیں رکھتے، کیونکہ پتہ ہے کہ جو ہمارے پاس وش ہے نا وہ اللہ تعالیٰ نے پوری کر دینی ہے اگر ہم اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھیں گے۔ اگر ہم اس کے لیے خود ہی دگ و دو کرتے رہے، ریفرنسز چلائیں، اور ہر طرح کی کوشش کر چھوڑیں، لیکن اگر وہ ہماری امتحان بن چکی ہے نا، تو پھر اللہ تعالیٰ بھی کہتے ہیں پھر کر لو یہ کوشش جتنی تم کر سکتے ہو، اور پھر ہم لوگ اینڈ میں جب ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں رہتا تب جا کے بیٹھتے ہیں۔ جبکہ تقاضا یہ ہے کہ شروع میں انسان اللہ تعالیٰ پہ توکل کرے، کوئی غلط رستہ اختیار نہ کرے، ہاں جو حلال رستے ہیں جس میں اسلام میں ممانعت نہیں ہے وہ اختیار کے، جیسے مظلوم کا بھی ہے کہ وہ ظالم کے خلاف شکایت کر سکتا ہے، مگر ایسے انسان کے سامنے جو اس کا حل دے سکے، نہ کہ پورے معاشرے کے سامنے جو اس کا حل نہ دے سکے۔ تو یہ تو ایک مظلوم ظلم کے خلاف ایسی بات کر رہے ہیں، تو ہم رینڈم کسی کو کسی کی برائی بھی نہیں کر سکتے، اور سارا توکل اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دینا ہے، اور اللہ تعالیٰ بہترین کارساز ہے۔ اتنا تو یقین ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کے جس نے ساری دنیا بنائی، اپنا ہماری زندگی، ہمارے دل، ہمارے معاملات، ہماری تقدیر اس کے ہاتھ میں ہے، تو جس کے ساتھ ہم ڈیل کر رہے ہیں تو کیا وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں نہیں؟ اس کو بنانے والا اللہ تعالیٰ نہیں؟ کہ اللہ تعالیٰ کے دو انگلیوں کے درمیان اس کا دل نہیں؟ تو اللہ تعالیٰ کے پاس ساری اتھارٹیز ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے آپ کا ایک لنک اگر بادشاہ کے ساتھ بن جائے نا، پھر بادشاہ کا آپ وزیر بن جائے، تو کتنی اتھارٹیز آپ کے پاس آ جاتی ہے نا، کہ کوئی بھی کام آپ ان سے منوا سکتے ہو، اور اپنی مرضی سے کام آگے بھی دے سکتے ہو، بالکل خود کو اس لیول پہ پہنچے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اتنا اسٹرانگ بلڈ ہو جائے کنیکشن، کہ بس ایسا لگے کہ ساری جو معاملات ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی خوشی کے مطابق کرتے جا رہے ہیں، ایسے لیول پہ پہنچ جائے، کیونکہ آپ جو کام کر رہے تھے وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر کر رہے تھے، اس کی کنیکشن بلڈ کرنے کی خاطر کر رہے تھے، اس کا قرب پانے کے لیے کر رہے تھے۔ آ، اس آیت کا تلاوت چلاتی ہوں، ترجمے پر غور کیجیے گا۔ ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين۔ صدق اللہ العظیم۔ آج خیر سے ہمارا سیکنڈ پارا بھی مکمل ہو چکا ہے، تو جیسے میں نے کل کہا تھا ہم ڈسکس کریں گے اس پورے پارے میں ہم لوگوں نے کیا کیا پڑھا، اور کون سی چیز ہمارے عمل میں آئی ہے۔ اچھا، اسٹارٹ ہم لوگوں کا شروع ہمارا سیکنڈ پارا کہاں سے ہوا تھا، کہ جہاں پر قبلہ بدلا تھا، قبلہ چینج ہوا تھا، اس واقعے سے آپ کے لیے کیا لیسن تھا منی بھائی؟ ٹھیک ہے، اگر اس واقعے میں سے اسپیسیفک نہیں
تو اوور آل پورے بارے میں کوئی چیز کوئی بات ایسی جو آپ کے لیے آ، آپ کے ایکشنز میں یا آپ کے معاملات میں، کیونکہ جب ہم لوگ دنیا میں مطلب ڈیلی لائف میں ہمارے کوئی نہ کوئی مسئلہ مسائل چل رہے ہوتے ہیں، ہم لوگ کنفیوز ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو نا انسان کے ایسا بنایا ہے کہ جب قرآن پاک پڑھے تو ایسا لگتا ہے قرآن ہمارے مسئلے کا حل دے رہا ہوتا ہے۔ تو کوئی بھی چیز ایسی جو آپ نے کر رہے تھے، آپ کو قرآن پاک پڑھنے سے لگا کہ آپ غلط کر رہے تھے جو کر رہے تھے، اور اس کو پڑھنے سے آپ نے اپنا وہ معاملہ ٹھیک کیا، کوئی ایسی چیز جو ریکارڈنگ میں اسٹاپ کر دیتی۔ میں نے تو بتا دیا تھا